हाफिज़ साहब ये कहिएगा, तौबा के बारे में हम बात करें तो क्या हर गुनाह की जो तौबा है वो एक ही तरीक़ाकार से की जा सकती है? कोई बड़ा गुनाह है तो उसका तरीक़ाकार भी अलग होगा, कोई कबीरा गुनाह है तो उसकी मुआफ़ी भी अलग तरीके से होगी, और कुछ गुनाहों का कफ़ारा अदा करना भी बहुत ज़रूरी है, उसमें भी बताते हैं। देखिए, बहुत खूबसूरत सवाल है। तौबा के लिए ऐसा नहीं है कि चलते फिरते तौबा कर लेनी चाहिए। इसके लिए बाकायदा तौर पर सूफ़िया कराम ने, उलमाए कराम ने जो है वो बाकायदा ये इरशादात फरमाए हैं कि उसका तरीक़ाकार क्या होना चाहिए। सबसे पहले तो आपको अपने आप को हजूरी के अंदर लेके आना ज़रूरी होता है। लंबी खामोशी इख्तियार करें, अल्लाह के साथ लो लगाएं और 3 चीज़ों के ऊपर अपने ज़हन को और अपने दिल को बिल्कुल उस सतह के ऊपर ले आएँ कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, अल्लाह मुझे सुन रहा है और अल्लाह इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। अल्लाह मेरे साथ है, मुझे देख रहा है, मुझे सुन रहा है। जब आप अपने आप इसको हुजूरी की कैफियत बोलते हैं और जब आप इस कैफियत में आ जाते हैं तो आपका डायरेक्ट लिंक जुड़ता है बेसिकली अल्लाह पाक के साथ, और उसके बाद आप अपनी आंखें बंद करके इस तसव्वुर के साथ कि या अल्लाह पाक मैं सरेंडर करता हूँ। देखिए, इस्लाह से पहले किस चीज़ की ज़रूरत है? वो तस्लीम की ज़रूरत है। पहले ही तस्लीम तो कीजिए कि मुझसे गलती हो गई, और इस बात पर ईमान रखिए कि मैं किसके सामने सरेंडर कर रहा हूँ, जिसके पास ये इख्तियार है कि वो बख्श दे। सही। तो इसलिए किसी आप इंसान से नहीं मांग रहे, किसी दुनियावी बादशाह से नहीं मांग रहे, आप उसके पास सामने जा रहे हैं कि जिसके पास तमाम ख़जानों की कुंजियाँ हैं। तो अपने आप को हजूरी में लाकर अल्लाह से रब्ता कायम कीजिए और सगीरा कबीरा गुनाह सारे उसके सामने खोल कर रख दीजिए। यकीनन उसको मालूम है, लेकिन हमने तस्लीम करना है कि मेरे से ये भी हो गया, लेकिन तूने अपने फजल से ही माफ़ करना है। तो सगीरा है, कबीरा है, ये उसकी शान है। अच्छा, गुजरात से भी हमारे साथ एक कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। लाइन हमारी ड्रॉप हो गई है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये कहेगा कि अब आखिरी अशरे में रमज़ान मुबारक के शब कदर अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत रात हमें अता की है, उस रात बहुत सारे लोगों की मुआफ़ी होती है, लेकिन चंद लोग उसमें भी हैं जो कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत नहीं करता है। वो कौन से लोग हैं और उसकी क्या वजूहात है? देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शब क़दर में और शब मिराज के अंदर भी अल्लाह तबारक व तआला लोगों की मग़फ़िरत फरमाते हैं। मिसाल के तौर पर बनु क़ल्ब की बकरियों की मिसाल दी गई। वो सबसे बड़ा कबीला था जो बकरियां पालते थे। उन बकरियों के कॉलर ले लेते हैं, फिर साथ उसका जवाब भी दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रही हैं? गुजरात से। जी, क्या सवाल करेंगी? मैं ये सवाल करना चाहूँगी कि मैं एक टैक्स पेयर हूँ, तो मेरा उलमा कराम से सवाल ये है कि हमारे पैसों से जो हमारे हुक्मरान हज या उम्रा करते हैं, तो क्या उनको इस बात का सवाब मिलेगा? सवाल दोबारा रिपीट कर देंगे। वो कहने के हुक्मरान जो हैं वो आवाम के पैसों से हज और उम्रा करते हैं, उसका सवाब मिलेगा? हाँ, ये बड़ा ज़रूरी सवाल है वैसे। डॉक्टर हाफसा भी देंगे जवाब इसका। आप अपनी बात मुकम्मल कर लीजिए, उसके बाद सवाल की तरफ। मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु क़ल्ब की बकरियों की मिसाल दी, और फिर फरमाया कुछ लोग ऐसे भी हैं कि इस रात उनकी बख्शिश नहीं होती। सबसे पहले फरमाया वालिदैन का नाफरमान, जिनसे वालिदैन। दूसरा फरमाया मुशरिक, तीसरा फरमाया ज़ानी, और चौथा फरमाया शराबी, जब तक कि ये तौबा ना कर लें। हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला के पास एक शख्स आया और उसने आके इस्तफ़सार किया कि मेरे घर औलाद नहीं है। आपने फरमाया तौबा करो, इस्तग़फ़ार पढ़ा करो। फिर दूसरे साइल ने कहा कि मेरा कारोबार, मेरा रिस्क नहीं चल रहा। आपने फरमाया इस्तग़फ़ार कहा करो। फिर एक साइल ने कहा कि मेरी औलाद नहीं है, फरमाया इस्तग़फ़ार किया करो। तो एक साइल ने कहा कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु कहा कि 3 मुख्तलिफ मामलात हैं, मुश्किलात हैं, वजीफ़ा सबका एक है। तो आपने फरमाया तुमने कुरान नहीं पढ़ा? फ़कुल तुस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़्फ़ारा युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, कि बस सारे मिलकर अल्लाह ताला से तौबा चाहो, अल्लाह आसमानों से बारिशें भी भेजेगा, औलाद में भी बरकत डालेगा, तुम्हारा रिस्क भी बढ़ाएगा। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि तौबा तमाम इबादतों का दरवाज़ा है। ये बहुत बड़ा वजीफ़ा है कि हर वक्त अल्लाह से राब्ते में रहना और अल्लाह तबारक व तआला से हर वक्त कुछ ना कुछ मांगते रहना, अपनी बातें करते रहना, सरगोशी करते रहना, और अल्लाह तबारक व तआला को हर मामले में ऑन बोर्ड लेना। क्या बात है, राबते की मजबूती जो है, वो राबता जो आपका मजबूत होना चाहिए। अच्छा हाफिज़, अब सवाल ये है कि जी हुक्मरान अगर हमारे पैसों से अगर कलब्स निकाल देते हैं, हमारे पैसों से उम्रा हज कर ले, तो वो कबूल होता है कि नहीं होता? देखिए जी, शान कबूलियत तो अल्लाह पाक की, वो तो अल्लाह पाक की शान है, लेकिन अगर आप मुझसे मेरी राय पूछें तो अच्छा, सवाल मुझे बताया गया कि सवाल उन्होंने ये पूछा था कि असल सवाब क्या आवाम को पहुँचेगा कि उनके पैसे से उम्रा किया गया, क्या उन्हें पहुँचेगा? सवाब के हकदार कौन है? देखिए, सवाब के हकदार अगर मुझसे मेरी नाकिस राय पूछे तो आवाम ही बनती है। उसकी वजह यह देखें, जो अल्लाह की और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दरबार की हाज़िरी है ना, वो आपके अपने पैसे से है, आवाम के पैसे से नहीं है। इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं।
میں آپ کو ایک ایگزامپل دینا چاہتا ہوں. ہمارا قبلہ اول کے فاتح جنہوں نے یہود و نصارہ سے قبلہ کو چھڑایا، صلاح الدین ایوبی، 1187 1188. اگر آپ وہ پوری ہسٹری پڑھتے ہیں، وہ دنیا سے جا رہے ہیں، اچھا ساری زندگی حج اور عمرہ نہیں کر سکے، ساری زندگی جہاد میں گزر گئی. اور جب ان سے وقت شہادت یا وقت وصال جب ان سے دیکھا گیا تو ان کے پاس کیا نکلا؟ ایک گھوڑا، ایک زرہ اور 4 دینار. اور جب ان سے یہ کہا گیا کہ آپ کی خواہش کیا تھی، تو انہوں نے خواہش یہ کی کہ میں چاہتا تھا کہ میں اللہ کے حضور حاضر ہو سکتا. ساری زندگی میری جہاد میں گزر گئی، میرے پاس اتنے پیسے ہی جمع نہیں ہو سکے ذاتی طور پر کہ میں حج یا عمرہ کر سکتا. اچھا، تو آج کے حکمرانوں کو یہ چیز سوچنی چاہیے کہ اگر آپ نے اتنے اللہ نے آپ کو وسائل عطا کیے، عوام کو ثواب ہوگا، عوام کو ثواب اللہ پاک یقیناً دے گا. اچھا ایک کالر ہمارے ساتھ ہے، عبد الواحد صاحب نے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام میم، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں جی الحمدللہ. عبد الواحد کیا سوال کریں گے؟ سر میرا سوال یہ تھا کہ سر دیکھیں اب یہ شہری گزری ہے ابھی ریسنٹلی جو ہم نے صبح شہری کی ہے سر، اس وقت سے لے کے ابھی تک سب شدید ٹینشن میں ہے کہ سر پاکستان کا میچ آج انگلینڈ کے ساتھ کون جیتے گا سر، کون جیتے گا. لیکن وہ جو کھلاڑی ہیں وہ سر اپنے عبد الواحد میرے خیال سے آپ کی ٹیلی ویژن کی آواز بہت زیادہ ہے، اس کی وجہ سے ڈسٹارشن آ رہی ہے. آپ ٹیلی ویژن کی آواز کم کر کے دوبارہ سوال کریں. سر میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو ابھی شہری گزری ہے اس سے لے کے ابھی تک میں، میرے دوست، میرے جتنے بھی سر جو کرکٹ سے محبت کرتے ہیں وہ سر شدید ٹینشن میں ہے کہ آج رات کو ہونے والا میچ کون جیتے گا انگلینڈ کے ساتھ والا. لیکن جو ہمارے کھلاڑی ہیں ذرا فکر نہیں ہے، یہ آتے ہیں جیتے ہیں، ان کو خوشی ہوتی ہے بے شک یہ میچ آ رہے ہیں، ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہے سر قوم کی. ڈاکٹر صاحب میرا خیال سے میں جو سمجھ پایا ہوں وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ رات کو کرکٹ میچ ہیں، کون جیتے گا، اس طرح کا کوئی سوال کیا انہوں نے. آخری بات سمجھ نہیں آئی مجھے بھی سوال ان کا ہم دوبارہ کالر لے لیتے ہیں. اچھا آپ لیکن بہرحال اس میں چیز جو ان کی بات سے سمجھنے والی بات یہ ہے کہ پاکستان کا میچ اور سب توجہ وہاں پر ہوگی. رہن اس وقت جو نماز تراویح کا وقت ہے ڈاکٹر صاحب، تو اس کے اوپر ہمیں ضرور سوچنا چاہیے کہ رمضان المبارک کی ہر ساتھ وہ عبادت کے لیے ہے، وہ رحمت طلب کرنے کے لیے، وہ جہنم سے آزادی کی دعا کرنے کے لیے ہے. تو یہ ہمیں من حیث القوم سوچنا چاہیے کہ ہماری پریورٹی کیا ہے. ہم میچ دیکھتے ہیں، اس میں 4-5 گھنٹے ابھی گزر جائیں گے، جیسے ہی ہماری ٹرانسمیشن شروع یہاں سے ختم ہوگی تو میچ شروع ہو جائے گا جو انہوں نے کہا. تو اس کے بعد جو تراویح کا وقت ہے، جس وقت آپ کو اللہ کے حضور حاضر ہونا چاہیے، اور خاص عبادت پورے سال کے اندر ایک دفعہ اللہ پاک آپ کو عطا فرماتے ہیں، اور ہم کتنے ہی خوش وقت ہیں کہ اللہ پاک نے اس سال بھی ہمیں تراویح کی جو نعمت عطا فرمائی ہوئی ہے. تو اپنے وقت کا صحیح استعمال ضرور کیا جائے. اس کے اوپر ہم تنبیہ کر سکتے ہیں، اس کے اوپر ہم اصلاح کی درخواست کر سکتے ہیں لوگوں کو کہ آپ اپنے وقت کو جو ہے نا، وہ چیز تو بعد میں بندہ ہائی لائٹس بھی دیکھ لیتا ہے جس طرح لوگ کہتے ہیں، لیکن اپنے وقت کا صحیح استعمال کرنا چاہیے رمضان میں. ٹھیک ہے، یوٹیلائزیشن جو ہے وہ رمضان میں ایک لمحے کی جو ہے وہ بہت قیمتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ کہیے گا کہ آج کل نوجوانوں میں احساس کمتری جو ہے بہت زیادہ پائی جاتی ہے، اسپیشلی اس معاملے میں بھی. اگر ہم دیکھیں کہ وہ رجوع کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں توبہ سے، لیکن ایک گلٹ ہے اندر کہ ہم نے پہلے بھی توبہ کی تھی، اس کو ہم کنٹینیو نہیں کر سکے، تو دوبارہ کس منہ سے اللہ کے سامنے جائیں گے؟ اس کا جواب بھی آپ سے لوں گے، لیکن ایک کالر کراچی سے ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہن میرا سوال یہ ہے کہ نام توبہ کے حوالے سے سوال آ رہا ہے کہ تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ انسان تو اتنا لا علم ہوتا ہے کہ ہر وقت اللہ سے دعا کرتا رہتا ہے ہر نماز میں کہ جن صراط المستقیم، کیا پتہ ہم صراط مستقیم میں نہیں ہو، غلط راستے میں چل رہے ہیں مسلمان ہونے کے باوجود بھی، ایمان لانے کے باوجود بھی، تو کیا ہم ایسا تو نہیں ہے؟ کیا نام ہے اس کی بھی تو دعا ہمیں کرنی چاہیے کہ پہلے سیدھے راستے پہ آئیں، جب سیدھے راستے پہ آئیں تو اللہ کا انعام تو آنا ہی آنا ہے. وہ تو یہ آپ اس بارے میں بتائیے کس طرح ہم دعا کریں کیا نام ہے ہم سیدھے راستے پہ قائم اور دائم رہیں. اچھا ٹھیک ہے جی. سوال یہ کہ اہدنا الصراط المستقیم ہر نماز میں ہم کہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ہم اس طرح سے سیدھے راستے پہ چل نہیں پاتے ہیں، تو کیا عوامل ہونے چاہیے؟ دیکھیں جہاں تک دعا کا تعلق ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں تقریباً 26 رسول اور انبیاء کا ذکر کیا، اور ان پر آنے والی مشکلات کا بھی ذکر کیا، اور پھر ان مشکلات سے نکلنے کے لیے ان انبیاء نے اس وقت جو الفاظ اللہ تعالیٰ سے رابطے کے طور پر استعمال کیے، اللہ نے اس کو بھی قرآن کا حصہ بنایا. تو میرا خیال ہے کہ دعا کرنے سے بہتر ہے اپنی ذاتی دعا کو ان انبیاء کے ساتھ ریلیٹ کیا جائے. دیکھیں حضرت یونس علیہ السلام کو مشکل آئی، مچھلی کے پیٹ میں گرفتار ہوئے تو فوراً اللہ سے رابطہ کیا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ نے اس پر اپنا تبصرہ دیتے ہوئے کہا کہ یونس
اگر تم میری کبریائی کو بیان نہ کرتے تو میں تمہیں قیامت تک کے لیے مچھلی کے پیٹ میں رکھتا۔ حضرت ایوب علیہ السلام پر جب بیماری مشکل آئی تو فوراً اللہ سے رابطہ کیا، ربی انی مسنی یضر وانت ارحم الراحمین۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالنے لگے فوراً اللہ سے رابطہ کیا، حسبنا اللہ نعم الوکیل و نعم المولا و نعم النصیر۔ نوح علیہ السلام کی قوم نے اپنے بیٹے نے نہیں آپ کی نبوت اور رسالت کو مانا تو فوراً اللہ سے رابطہ کیا، ربی انی مغلوب فانتصر، اللہ میں کمزور ہو چکا ہوں، آپ میری نصرت فرمائیں، میری مدد فرمائیں۔